گزشتہ صدی کے ساٹھ کی دہائی میں سب سے زیادہ زیر بحث شخصیت شاید امام موسیٰ صدر کی ہو, جنہوں نے عجم کی سرزمی سے اٹھ کر عرب کی سرزمی پر قدم رکھا تھا. لبنان کا سیاسی طبقہ اس وقت حیرت میں پڑ گیا جب انہوں نے جنوبی لبنان کے شہر زور کی رہائش کے 8 سال کے اندر ہی لبنان کے شیعہ مسلمانوں کے لیے پہلی تنظیم کی بنیاد رکھی اور خود شیعہ اسلامی مجلس اعلیٰ کے سربراہ کے طور پر ابھر کر سامنے آئے. اور کچھ ہی عرصے میں لبنان میں ہر خاص و عام کی زبان پر یہی نام تھا, سید موسیٰ. انہوں نے لبنان کی سیاسی لغت میں لفظ محرومین کا اضافہ کیا اور اس کے ساتھ ہی مظلوموں اور محروموں کے امام کے لفظ کا بھی اضافہ ہو گیا. ممثل صاحب الفخامة الأستاذ إلياس تركيز, دولة رئيس مجلس الوزراء, أصحاب الدولة والعطوفة والسعادة, إخواني أصحاب السماحة, أيها الإخوة الأعزاء, السلام عليكم ورحمة الله. الترحيب بحضوركم ليس ترحيبا مني إلى هذا البيت الذي طالما فتح ذراعيه لجميع أبناء لبنان. ہاضمیا وہ شہر جس کی اکثریت اور پہچان عیسائی ہے, جہاں امام موسیٰ صدر نے شیعہ اسلامی مجلس اعلیٰ کی بنیاد رکھنے کا فیصلہ کیا تاکہ مختلف مذاہب کی باہمی زندگی کی مثال قائم کر کے عالمی برادری اور امن و امان کے سلسلے میں اسلامی سیاست کا موقف دنیا کے سامنے پیش کیا جا سکے. وہ اسلام جو دوسروں پر کفر کے فترے تھوپ کر اسے مٹانے کی کوشش نہیں کرتا بلکہ ان کے وجود کو محترم جان کر اپنا کریمانہ کردار پیش کرتا ہے. امام موسیٰ صدر نے صرف مسجد کے منبر و محراب میں ہی نہیں بلکہ چرچ میں بھی اپنے اعجاز بیانی سے لوگوں کے دلوں کو جیت لیا تھا. اس قسم کا منظر لبنانی سیاست میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. یہ شخص مسجدوں اور چرچ میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ لبنان ہمارا وطن ہے, ہمارے بزرگوں نے اسے سنوارا ہے اور اب ہمیں آپس میں مل کر برابری کے ساتھ زندگی گزارنے کا سلیقہ سیکھ کر اسے اور نکھارنا ہوگا. کالا ماما, خوبصورت بلند قد و قامت, لبوں پر ہمیشہ مسکراہٹ, دلوں کو چھو جانے والا انداز بیان, انہی چیزوں کے ساتھ امام موسیٰ صدر لبنان کے سیاسی طبقے میں ایسے منفرد عالم دین کی حیثیت سے ابھرے جو سیاست کے تمام میدانوں میں برابر سے حصہ لے کر لبنان کی سب سے بڑی اکثریت کے آپسی اختلافات و انتشار, غربت, جہالت اور محرومیت کو مٹانا چاہتے ہیں. اسی طرح پورے عزم کے ساتھ اس وطن میں اتحاد کی خوشگوار فضا کے معمار بھی ہیں جسے حکمرانوں نے قبیلوں اور گروہوں میں بانٹ رکھا تھا. جس وقت لبنان کی سرزمین حکومت, اقتدار اور اپنے اپنے مفاد کی خاطر عربی قوم پرستی کے شولوں کے ذریعے بھڑکائی گئی خانہ جنگی کی آگ میں جل رہی تھی, تو ایسے میں امام موسیٰ صدر کی عظیم شخصیت نہایت اہمیت کی حامل تھی. امام موسیٰ صدر نہ دائیں بازو کے ساتھ تھے اور نہ بائیں بازو کے, اور نہ ہی کسی کے رقیب تھے, بلکہ ایسے اسلامی مسئلے کی حیثیت رکھتے تھے جنہوں نے ابتدا میں کمزور ہونے کے باوجود خانہ جنگی کی آگ میں خود نہ پھنس کر اسے ٹھنڈا کرنے میں اپنی پوری کوشش صرف کر دی, جبکہ لوگ ایک دوسرے پر اسلحے تانے ہوئے تھے. امام موسیٰ صدر نے اسرائیل کے علاوہ کسی پر اسلحہ نہیں اٹھایا. لبنان کی خانہ جنگی کی کتاب میں کسی بھی صفحے پر امام موسیٰ صدر کا نام نہیں ملتا. وہ لبنان میں جنگ و جدال کے نہیں بلکہ امن و امان کے علم بردار تھے. پچیس اگست 1978 کو مڈل ایسٹ ایئرویز کا جہاز شہر تریپولی کے ہوائی اڈے پر اترا, جس میں امام موسیٰ صدر کے ہمراہ شیخ محمد یعقوب اور نامور صحافی عباس بدر الدین بھی موجود تھے. وہ تینوں کرنل معمر قذافی کے رسمی دعوت نامے پر وہاں گئے تھے. ملاقات کا موضوع تھا لبنان کی خانہ جنگی کی راہ حل کی تلاش. لیکن کیا یہ ملاقات وقوع پذیر ہوئی؟ یہیں سے ان سوالوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جس کی نہ کوئی انتہا ہے اور نہ ہی کوئی تسلی بخش جواب. 27 سال سے زیادہ گزر چکے ہیں, ابھی بھی اس اہم سوال کا کوئی جواب نہیں.
قذافی نے موسیٰ صدر کے ساتھ کیا کیا؟ کیا ابھی بھی وہ اسیر ہیں یا شہید کر دیے گئے؟ اگر قذافی نے انہیں شہید کر دیا تو ان کے جسد مبارک کو کہاں چھپایا ہے؟ کیا لیبیا کے شہر تبرک میں ہے جیسا کہ بعض لوگوں نے کہا ہے، یا ابھی بھی لیبیا کے صحرا میں کسی زندان میں اسیر ہے جیسا کہ بعض شاہدوں کا کہنا ہے؟ امام موسیٰ صدر آج نہ تو شہید ہیں جن پر فاتحہ پڑھا جا سکے، نہ تو اسیر ہیں جن سے ملاقات کی جا سکے، بلکہ وہ گمشدہ سردار ہیں جن کا مدت سے ہماری آنکھوں کو انتظار ہے۔ یہاں ایک سوال رہ جاتا ہے، اور وہ یہ کہ امام موسیٰ صدر کو اغوا کرنے کے جرم میں کس کس کا ہاتھ ہے؟ لبنان کی زمین کے ہر ایک حصے پر امام موسیٰ صدر کے قصے رٹے ہوئے ہیں کہ وہ ایک لبنانی رہنما ہیں جنہوں نے قوم کی ہر طریقے سے خدمت کی اور دنیا بھر میں قوم کے نام کو روشن کیا، لیکن لبنانیوں اور عربوں میں ایسے لوگ کم ہیں جو اس رہنما کی ایران کی رہائش کے بارے میں جانتے ہوں، وہ ملک جہاں انہوں نے آنکھیں کھولی اور جہاں پر انہوں نے اپنا بچپن گزارا۔ امام موسیٰ صدر کی داستان لبنان سے بھی وابستہ ہے اور ایران سے بھی۔ اس حصے میں ہم امام موسیٰ صدر کی ایران کی رہائش پر روشنی ڈالیں گے۔ شہور جنوبی لبنان کی ایک آبادی، اس کے ایک قدیم محلے میں ایک پرانا گھر ہے جس کے در و دیوار پر کچھ نقوش بنے ہوئے ہیں، حالانکہ گردش ایام نے ان نقوش کو مٹا دیا ہے جس کی وجہ سے اسے پڑھنا مشکل ہو رہا ہے۔ ایک یہ گھر اور دوسرا یہاں سے ہزاروں میل دور قم المقدسہ کی سرزمین میں بھی ایک اور گھر ہے جس کا پہلے والے گھر سے گہرا تعلق ہے۔ لبنان اور ایران کے اس تعلق کی اہم کڑی کا نام ہے امام موسیٰ صدر۔ ان دونوں گھروں کی الگ الگ داستان ہے جسے زمانے نے نگل لیا ہے، اور زمانے کی چوٹ نے اس کے در و دیوار پر اپنے گہرے اثر چھوڑے ہیں۔ آئیے ان دیواروں سے گزرے ہوئے ایام کی داستان پوچھتے ہیں۔ صدیوں پہلے کچھ شیعہ گھرانوں نے لبنان کی پہاڑیوں میں پناہ لی، جو اپنے زمانے کے ظالم حکمرانوں کے ظلم سے بیزار ہو کر ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے تھے۔ انہیں گھرانوں میں سے ایک امام موسیٰ صدر کا کنبہ بھی تھا۔ محرخین اور نسل و نسب کے ماہرین کا کہنا ہے کہ امام موسیٰ صدر کے چودھویں جد ابو الحسن تاج الدین تھے، جو جبیل اور کسروان نامی جگہ پر آباد ہوئے جو کہ لبنان کی پہاڑیوں کے جنوبی حصے پر واقع ہے۔ سن 1292 عیسوی میں یہاں کے شیعوں پر فوجی حملے شروع ہو گئے، اور اس زمانے میں وہ حملے اپنی انتہا تک پہنچ گئے جب وہ مشہور فتویٰ دیا گیا جس میں شیعہ مسلمانوں کے خون کو مباح قرار دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے 1305 میں چوتھا حملہ ہوا جو کی تاریخ میں حملے فتح کسروان کے نام سے مشہور ہے، اور اسی سے اس خطے کا نام کسروان پڑ گیا۔ ایک طویل مدت کے بعد لبنان کی پہاڑیوں سے ہجرت کر کے تقریباً 1658 میں امام موسیٰ صدر کے اجداد جنوبی لبنان کے شہور نامی شہر میں آباد ہو گئے، جہاں وہ 268 سال مقیم رہے، اور اسی گھر میں امام موسیٰ صدر کے دادا سید صالح شرف الدین نے بھی زندگی گزاری۔ لیکن قدرت کی منشا یہی تھی کہ امام موسیٰ صدر کی ولادت اپنے آبائی گھر سے ہزاروں میل دور قم کی مقدس سرزمین کے محلے عشق علی میں واقع ہو۔ یہیں اسی قدیم محلے میں کھیلتے کودتے
امام موسیٰ صدر نے اپنا بچپن گزارا. دن، ہفتے، سال گزرتے گئے اور امام موسیٰ صدر نے بچپن کی سرحدوں سے گزرتے ہوئے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا. سن 1957 میں جب انہوں نے قم چھوڑ کر لبنان کی طرف ہجرت کی تو کچھ لمحے اپنے گھر کی چوکھٹ پر کھڑے رہے. گھر میں داخل ہونے کے بعد قدیم کنویں کے دہانے پر پہنچ کر سورہ فاتحہ کی تلاوت کی، کیونکہ اسی کنویں پر ان کے چچا کو قتل کر دیا گیا تھا جن کا نام سید حبت اللہ تھا، جو سن 1874 میں احمد جدار کے اہلکاروں کے ہاتھوں شہید کر دیے گئے تھے. اسی واقعے کے بعد امام موسیٰ صدر کے اجداد نے ایران اور عراق کی طرف ہجرت اختیار کر لی، جس کا اختتام سن 1959 عیسوی میں لبنان کے شیعہ رہنما سید عبد الحسین شرف الدین کی دعوت پر امام موسیٰ صدر کے لبنان لوٹنے اور وہاں قیام پذیر پر ہوا. موسیٰ صدر کی لبنانی داستان کی ابتدا سن 1959 سے ہوتی ہے، جب وہ لبنان کی جنوبی شہر سور میں قیام پذیر ہوئے، لیکن ان کی ایرانی داستان کی ابتدا 4 جون 1928 سے ہوتی ہے، جب قم المقدسہ کی سرزمی پر انہوں نے آنکھیں کھولی اور ان کی ولادت ہوئی. سید موسیٰ، سید صدر الدین صدر اور سیدہ صفیہ الصالحہ بنت آیت اللہ سید حسین طباطبائی کے گھر کے تیسرے فرزند ہیں. ہم 10 بھائی بہن ہیں، ان میں سے کچھ اللہ ان پر رحمت نازل کرے انتقال کر گئے اور کچھ اللہ انہیں طول عمر دے موجود ہیں. سب سے بڑے میرے بھائی سید رضا ہیں، اللہ ان پر رحمت نازل کرے. ان کے بعد سید علی ہیں، ان کے بعد میری بہن صدیقہ ہیں جو ابھی حال ہی میں انتقال کر گئی، ان کے بعد سید موسیٰ ہے، اللہ خیر و عافیت سے ان کا دیدار نصیب کرے. ان کے بعد بہن طاہرہ ہے، بہن منصورہ، بہن بتول، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، قریب 10 سال پہلے انتقال کر گئیں. بہن بتول کے بعد بہن زہرا، فاطمہ اور رباب. میرے خیال سے آپ نے ہمارے اس گھر کی فلم بنائی ہوگی. لیکن سید موسیٰ صدر تو قم میں پیدا ہوئے تھے نا؟ جی جی ہاں. محلہ عشق علی میں؟ جی ہاں، اسی گھر میں. لیکن اب وہ سڑک میں لے لیا گیا ہے. جی درست ہے، اب وہ سڑک میں لے لیا گیا ہے. سید موسیٰ کے والد آیت اللہ سید صدر الدین صدر قم میں دینی مدارس کے سرپرست تھے، جنہوں نے بہت سے طالب علموں کی تربیت کی اور مختلف رسالے اور اخباروں میں مضامین بھی لکھتے تھے. معاشرتی مسائل اور مشکلات کے حل میں ہمیشہ شریک رہے، بہت سے پل بنوائے، راستوں کی مرمت کروائی، کئی اسپتال تعمیر کروائے، 15 سے زیادہ علمی و دینی اور معاشرتی اداروں کو قائم کیا اور ایک امداد و تعاون کا ادارہ بھی قائم کیا، جس نے دوسری عالمی جنگ کے دوران ہزاروں لوگوں کو بھوک سے نجات دلوائی. سید صدر الدین کی شخصیت ان کے معاشرتی اور سیاسی مسائل میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کی وجہ سے ایک ممتاز شخصیت بن کے ابھری، یہاں تک کہ مرجعیت اور حوزہ علمیہ کے حکومتی مسائل آیت اللہ صدر الدین ہی کے ذریعے انجام پاتے تھے. حوزہ علمیہ کے تمام اجتماعات، مطالبات اور اعتراضات کو آیت اللہ صدر ہی سنبھالتے تھے. حکومت کے بڑے بڑے عہدیدار اور افسر، یہاں تک کہ خود شاہ جب قم آیا کرتا تھا تو آیت اللہ صدر سے اور حرم معصومہ کے گوشے میں ملاقات اور ان سے گفتگو کیا کرتے تھے، اور آیت اللہ صدر انہیں عوام اور حوض علمیہ کے مطالبات اور ان کے مسائل سے آگاہ کیا کرتے تھے اور دینی و معاشرتی مسائل پر زور دیتے تھے. یہاں تک کہ شاہ پر بھی اس قسم کی ملاقاتوں کی ہیبت طاری رہتی تھی. یہاں انہی گلیوں میں موسیٰ صدر نے اپنا بچپن اور لڑکپن گزارا.
उन पुराने मोहल्लों को उनका बचपन खूब याद होगा जिसकी गली कूचों में वो खेला करते थे। मूसा सदर का इल्मी सफर उनके बचपन ही से शुरू हो गया, यहाँ तक कि उन्होंने कॉलेज में दाखिला लिया। उस वक्त कुम के रूहानी घरानों के बच्चों का कॉलेज में दाखिला लेना बड़ा ऐब समझा जाता था। मुझे याद है कि इमाम मूसा सदर बहुत ही जहीन थे, हर दर्जे में अव्वल मकाम हासिल करके हमेशा मुमताज रहते थे। सच में उनकी बला की जहानत खुदादादी थी। उन्होंने कॉलेज के तमाम मराहिल को नहायत मुमताज हैसियत के साथ खत्म किया। मुझे याद है कि इमाम मूसा सदर को खेलों में फुटबॉल बहुत पसंद था, वो कॉलेज के फुटबॉल टीम में भी शामिल थे और कॉलेजों के पहले टूर्नामेंट में शरीक होने के लिए पहले मरहले में इंतखाब भी हुए थे। इमाम मूसा सदर ने तेहरान यूनिवर्सिटी में दाखिला हासिल किया और वो पहले रूहानी और दीनी तालिबे इल्म करार पाए जिसने इस जमूत को तोड़कर दीनी और दुनियावी तालीम को मिलाने का हसीन नमूना पेश किया। उनका ये कदम कुम्मी उलमा के घराने में राइज रवाज के खिलाफ था। अलबत्ता उनसे पहले उनकी फूफी यानी आयतुल्लाह सदर की बहन ये रिवाज तोड़कर तेहरान यूनिवर्सिटी में दाखिला ले चुकी थी। सन 1953 में सैयद मूसा ने हुकूक माशियत में एमए की सनद इम्तियाजी हैसियत के साथ हासिल की और वो आला तालीम हासिल करने के सबब यूरोप जाने के लिए भी मुंतखब हुए, लेकिन वो नहीं गए। इमाम मूसा सदर ईरान में पहले आलिम दीन थे जिन्होंने यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वो और शहीद बेहिश्ती यूनिवर्सिटी के उलमा में से थे जिन्होंने यूनिवर्सिटी के शोबे माशियत में दाखिला लिया, क्योंकि उस जमाने में माशी मकातिब फिक्र की सरगर्मियां उरूज पर थी। बाएं बाजू की तंजीम और सोशलिज्म के अफकार मुल्क भर में फैल रहे थे और उसके अलावा दीनी सकाफत में भी उस शोबे की बहुत अहमियत है। उस जमाने में सरमायादारी सूदखोरी पर मबनी माशियत पढ़ाई जाती थी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने उसी शोबे में दाखिला लिया। मशहूर है कि किसी एक मौजू पर मेरे ख्याल में बैंकिंग सिस्टम के इम्तिहान में उन्होंने अवार्ड भी हासिल किया था। इस इम्तिहान में किसी बैंक के मैनेजर भी शरीक थे। उस वक्त उस्ताद ने मैनेजर को खिताब करके कहा, देखा हालांकि ये एक आलिम दीन है और सूदी सिस्टम को हराम जानते हैं, उसके बावजूद अवार्ड हासिल कर रहे हैं और तुम इसी शोबे में काम करने के बावजूद अच्छे नंबर नहीं हासिल कर सकते। सैयद मूसा ने दीनी तालीम का आगाज सन 1941 में किया। उस वक्त वो मदरसे सुनाई में जेरे तालीम थे। मूसा सदर अपनी तालीम को गर्मियों में भी जारी रखते थे। हालांकि वो जमाना हौजे में छुट्टियों का होता है, लेकिन मूसा सदर के यहाँ गर्मी की छुट्टी का कोई मफहूम नहीं था, बल्कि उन्होंने उस अरसे में फारसी और अरबी में महारत हासिल करने के बाद अंग्रेजी और फ्रेंच में भी महारत हासिल कर ली। उनकी इल्मी पेशरफ बहुत ही तेज थी, इतनी कि हर एक को हैरत में डाल दिया। वो दौरे जो आम लोग 5 साल में खत्म करते थे, ये 2 साल में कामयाबी के साथ खत्म कर लिया करते थे और कभी भी कोर्स किया हौजरी निसाब की किताबों पर इक्तफा नहीं करते थे, बल्कि मजीद मालूमात गहरी और वसी इत्तलात के शौक में वो दूसरी किताबों का भी मुतालिया करते थे। फिक, उसूल, मंतिक, मानी बयान, हदीस, रिजाल और दिराया के साथ साथ और भी मौजूआत का मुतालिया करते थे। मिसाल के तौर पर मुझे याद है कि जब शुरू शुरू में आइंस्टाइन का नजरिया निस्बियत बयान हुआ, सैयद मूसा इस नजरिए के बारे में हर किताब का एक माहिर की हैसियत से बगौर मुतालिया किया करते थे और ऐसे मुतालिये के लिए आला मदारिज की जरूरत होती है। नौजवान मूसा सदर ने इब्तिदा में दीनी तालीम अपने भाई सैयद रजा से हासिल की और फिक्ह व उसूल को अपने वालिद की नहज पर हासिल किया और उसी तरह इमाम खुमैनी और सैयद मोहम्मद दामाद के दरियाई इल्म से फैजयाब हुए। अरबी अदब शहीद मुर्तजा मुतहरी से हासिल किया जिन्होंने अदब में काफी महारत हासिल की थी। उन्होंने फलसफा इमाम खुमैनी और फलसफे के सुतून साहिब तफसीरुल मीजान अल्लामा मोहम्मद हुसैन तबातबाई से हासिल किया
اور فقہ کی اجتہادی بحث میں آیت اللہ شریعت مداری کے درس خارج سے استفادہ کیا. اعلیٰ ذہن اور بھرپور محنت کی وجہ سے موسیٰ صدر بہت جلد اجتہاد کے مرتبے پر فائز ہو گئے. وہ سید موسیٰ کے نام سے مشہور تھے، بڑے بڑے کمالات کے حامل تھے، خوش کردار، خوش اخلاق، خوش فکر، نہایت ذہین اور معاملات میں نہایت دقیق تھے. انہی اوصاف سے وہ پہچانے جاتے تھے. طالب علموں میں ان کی شخصیت بہت ممتاز تھی. دقیق اور باریک بینی میں تیز فکر کے حامل تھے اور دن بدن ان کی فکر پختہ ہوتی چلی جاتی تھی، یہاں تک کہ طلاب اور رفقا اپنے فردی مسائل بھی ان سے بیان کرتے تھے اور ان سے فکری مدد حاصل کیا کرتے تھے، اور وہ بھی مشکلات و مسائل کے حل کرنے میں طلاب کی مدد کرتے تھے. نوجوان موسیٰ صدر کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ ہر درس کو مختلف اساتذہ سے حاصل کیا کرتے تھے تاکہ مختصر عرصے میں وہ درس جلد از جلد حاصل کر سکیں. مثال کے طور پر فقہ، جس کے بہت سے ابواب ہیں، وہ ایک باب ختم کر کے دوسرے باب کو شروع کرنے کا انتظار نہیں کرتے، بلکہ ایک ساتھ مختلف ابواب اور اس باب کے ماہر ترین استاد کے پاس پڑھا کرتے تھے. چنانچہ عبادات ایک استاد سے تو معاملات دوسرے استاد سے پڑھا کرتے تھے. اس کے علاوہ ایک ہی باب کو مختلف اساتذہ سے پڑھا کرتے تھے، کیونکہ ہر ایک کی الگ رائے اور الگ دلیل ہوا کرتی تھی. ان کی شخصیت بڑی عظمتوں کی حامل تھی. اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں، چاہے وہ درس ہو یا تحقیق یا معاشرتی سرگرمیاں، ان کی شخصیت سب سے ممتاز اور الگ ہوا کرتی تھی. مثال کے طور پر آیت اللہ موسیٰ جنجانی، جو کہ قم کے موجودہ مراجع تقلید میں سے ہے، اپنی طالب علمی کے زمانے میں ان کے ساتھیوں میں سے تھے. جب وہ دونوں مرحوم داماد کے درس خارج میں شریک ہوا کرتے تھے تو وہ فرماتے تھے کہ استاد کے نظریے کے سلسلے میں جب میرے ذہن میں کوئی نقطہ آتا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں اپنے ذہن میں سوال مرتب کرتا، سید موسیٰ مجھ سے پہلے نہایت واضح اور وسیع انداز میں استاد کے سامنے بیان کر دیا کرتے تھے. سید موسیٰ اپنے درس میں نہایت منظم، دقیق اور ممتاز تھے. سلسلے امامت کی آٹھویں کڑی، امام علی ابن مسر رضا علیہ السلام کی ولادت با سعادت کے موقع پر آیت اللہ صدر نے اپنے فرزند کو امامہ اور لباس رسول سے زیب تن کیا. اس موقع پر آیت اللہ صدر کے گھر میں عظیم الشان محفل کا انعقاد ہوا، جس میں حوضۂ علمیہ کے جید علماء اور اساتذہ موجود تھے، اور امام خمینی کی مانوی موجودگی نے اس محفل کی رونق میں مزید اضافہ کر دیا تھا. آیت اللہ سید احمد شبیر زنجانی نے اپنے ہاتھوں سے سید موسیٰ صدر کے سر پر امامہ رکھا. اس وقت سے کالا امامہ اور لمبا جبا سید موسیٰ کی پہچان بن گیا. سید موسیٰ اپنے اساتذہ کے بہت قریب تھے. ان کے اساتذہ میں یہ رواج تھا کہ جب بھی امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے مشہد جایا کرتے تھے تو اپنے قریبی شاگرد کو اپنا ہمسفر منتخب کیا کرتے تھے، اور یہ حوض علمیہ میں بہت بڑا اعزاز سمجھا جاتا تھا. امام خمینی رحمت اللہ علیہ اپنے مشہد کے سفر میں اکثر امام موسیٰ صدر کو اپنا ہم سفر منتخب کیا کرتے تھے. کمسن موسیٰ صدر اپنے طالب علمی کے دوران ہی مسند تدریس پر استاد بن کے بیٹھے، اور ان کے بہترین بیان کی وجہ سے ان کے درس میں طالب علموں کی ایک عظیم تعداد اکٹھا ہوا کرتی تھی. یہاں تک کہ مسجد حضرت معصومہ اپنی تمام وسعتوں کے باوجود طالب علموں سے بھر جایا کرتی تھی. وہ طالب علم بھی تھے اور استاد بھی، درس پڑھتے بھی تھے اور پڑھاتے بھی تھے. طالب علموں کی کثیر تعداد ان کے درس میں شریک ہوتی تھی. ان کے درس کی بڑی شہرت تھی. ان کا پڑھانے کا اور درس دینے کا انداز بہت منفرد خصوصیتوں کا حامل تھا. حوض علمیہ میں ان کا حلقہ درس ایک عظیم مقام حاصل کر چکا تھا، اور سید صدر کا شمار حوضے کے عظیم المرتبہ جید علماء اور اساتذہ میں ہونے لگا تھا. سید موسیٰ صدر مقام اجتہاد پر فائز ہونے سے پہلے اپنے والد کی تقلید کیا کرتے تھے. تقلید شرع احکام میں فقیہ عالم کی پیروی کرنے کو کہتے ہیں، اور فقیہ اس کو کہتے ہیں جو قرآن اور حدیث سے مقررہ اصولوں کی بنیاد پر اجتہاد کر کے شرع احکام کو حاصل کرتا ہے. جب سے میں سید موسیٰ کو جانتا ہوں، وہ اگر کسی کی تقلید کرتے تھے
تو اپنے والد کی تقلید کرتے تھے، پھر وہ خود درجہ اجتہاد پر فائز ہو کر صاحب نظر ہو گئے اور کسی کی تقلید میں نہیں تھے۔ ہاں، یقوم کے قیام کے آخری ایام کی بات ہے، شاید ابتدا میں وہ اپنے والد محترم یا جد امجد کی تقلید میں ہو، لیکن جب وہ اجتہاد کے عظیم درجے پر فائز ہو گئے تو خود صاحب نظر ہو گئے، تو پھر انہیں کسی کی تقلید کی ضرورت نہیں تھی۔ امام موسیٰ صدر نے نہایت کم سنی میں قوت اجتہاد کو حاصل کر لیا۔ کم سنی کے عالم میں اجتہاد کے عظیم درجے پر فائز ہونا ان کا خاندانی شیوا تھا۔ ان کے چچازاد بھائی شہید محمد باقر الصدر 18 سال کی عمر میں ہی اجتہاد کے درجے پر فائز ہو گئے تھے۔ ان کے چچا سید حیدر یعنی شہید باقر الصدر کے والد کا فقہی مباحث پر حاشیہ آج بھی مشکلات الحیدریہ کے نام سے مشہور ہے۔ اس کے علاوہ ان کے والد سید صدر، دادا سید اسماعیل اور پردادا سید صدر الدین سب کے سب کمتنی میں درجہ اجتہاد پر فائز ہونے کے سلسلے میں زبان زد عام وفات ہیں۔ ان کے والد کے ایک چچا کا کمتنی سے ہی آقا مجتہد نام پڑ گیا تھا، لہذا اتنی جلد درجہ اجتہاد پر فائز ہونا ان کے لیے کوئی خاص بات نہیں تھی۔ امام موسیٰ صدر منطقی، محکم اور متقن استدلال کے مالک تھے۔ بعض علمی اور شرعی مسائل میں اپنا خاص نظریہ رکھتے تھے۔ ہو سکتا ہے بہت سے علماء اس نظریے کو نہ مانتے ہوں، لیکن وہ اپنے استدلال اور نظریے میں اتنے مضبوط تھے کہ فقہا کے اجماع کے برخلاف شہرت فتویٰ کے باوجود بے جھجک اپنے نظریے کو بیان کرتے اور عمل کرتے تھے۔ مثال کے طور پر خداوند عالم اپنی کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر۔ وہ اس آیت سے یہ نتیجہ نکالتے تھے کہ سفر کی حالت میں نماز کا قصر ہونا اور روزہ نہ رکھنے کا حکم اس لیے ہے کہ سفر کی مشقتوں میں ایک مشقت کا اضافہ نہ ہو، لیکن آج کا سفر مشقتوں والا نہیں ہے بلکہ بہت ہی آرام دہ ہو چکا ہے، اس لیے قانون اس پر جاری نہیں ہوگا۔ لہذا سید موسیٰ صدر سفر کے عالم میں بھی نماز قصر نہیں بلکہ مکمل پڑھتے اور روزہ بھی رکھا کرتے تھے۔ سید موسیٰ صدر حوضۂ علمیہ کم میں اجتہاد کے درجے پر فائز ہو چکے تھے، اور حوضۂ علمیہ کم کے تین نامی گرامی اساتذہ نے امام موسیٰ صدر کے اجتہاد کی تصدیق کی تھی۔ فقہی اور اصولی مسائل میں صاحب نظر ہونے کے باوجود انہوں نے نجف اشرف جانے کا عزم کیا۔ حوضۂ علمیہ کم کے سربراہ آیت اللہ بروجردی سے اجازت اور تائید حاصل کرنے کے بعد سید موسیٰ نے عراق کا سفر اختیار کیا اور 1959 تک ان کا وہاں قیام رہا۔ نجف اشرف عالم تشیع کا مرکز ہمیشہ سے علماء کا یہ شیوا رہا ہے کہ وہ علوم دینی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اور اسے پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے نجف اشرف کی طرف ہجرت کیا کرتے تھے، کیونکہ باب مدینۃ العلم کے جواز میں علم حاصل کرنے کی بات ہی کچھ اور ہے۔ سید موسیٰ صدر نے بہت سے مراجعین کے درس میں شرکت کی ہے، جیسے آیت اللہ سید محسن الحکیم، آیت اللہ مرتضی الیاسین، آیت اللہ ابو القاسم الکھوئی، آیت اللہ عبد الہادی شیرازی، آیت اللہ حسین الحلی، آیت اللہ صدر باد کوبہ، آیت اللہ سید محمود شہرودی وغیرہ۔ سب سے اہم بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سید موسیٰ صدر اور ان کے چچازاد بھائی سید محمد باقر صدر میں بہت گہرے تعلقات تھے، وہ ساتھ ہی درس پڑھتے تھے اور مباحثہ بھی کرتے تھے۔ لبنان کے قیام کے کئی سال پہلے جب امام موسیٰ صدر نجف اشرف گئے تھے تو وہاں کئی مراجعین کے پاس علم حاصل کیا تھا، جیسے مرحوم آیت اللہ سید محسن الحکیم، مرحوم آیت اللہ کھوئی۔ یہ دونوں بزرگوار امام موسیٰ صدر کو بہت چاہتے تھے اور دونوں نے امام موسیٰ صدر کو بہت سے علمی موضوعات پر سوالات بھی کیے، جس کا امام موسیٰ صدر نے مکمل وضاحت کے ساتھ انہیں جواب دیا۔ آیت اللہ کھوئی نے امام موسیٰ صدر کے ایسے بہت سے ارشادات کا کئی مرتبہ تذکرہ کیا ہے۔
نجف اشرف کے جلیل القدر مرجع آیت اللہ شیخ الیاسین سید موسیٰ صدر کے ماموں تھے. امام موسیٰ صدر اور ان کے دو بھائی سید محمد باقر الصدر اور سید اسماعیل الصدر اصول استنباط کا درس خارج خصوصی طور سے آیت اللہ شیخ الیاسین کے محضر میں پڑھا کرتے تھے. اس درس میں ان تینوں کے سوا کوئی شریک نہیں ہوتا تھا. میرے نجف اشرف پہنچنے کے بعد سید موسیٰ نجف آئے. انہوں نے آگاہ کھوئی کے درس میں شرکت کرنا شروع کیا. شروعاتی دنوں میں ہی انہوں نے اشکال کرنا شروع کر دیا. میں نے کہا، دیکھو سید موسیٰ، یہ قم نہیں ہے. یہاں اگر زیادہ اشکال کرو گے تو ہو سکتا ہے لوگ تمہارے خلاف ہو جائے. کہنے لگے، مجھے اپنی بات کہنے دو، دیکھتے کیا ہوتا ہے. واقعی وہ نہایت ہی تیز فہم تھے اور مباحثات میں بہت ہی مضبوط. یوں سمجھ لیجئے کہ اگر کہیں پانچ لوگ علمی موضوع پر بحث کر رہے ہوں تو ان میں سے ایک موسیٰ صدر ہوں گے. امام موسیٰ صدر نے نجف اشرف میں بھی کم کی طرح اپنی علمی برتری کو برقرار رکھا اور نجف کے علماء فقہا مراجع عظام کے نزدیک ان کے لیے ایک خاص احترام تھا. ان کی منزلت کا عالم یہ تھا کی بعض اساتذہ درس کے دوران کسی کو بھی اشکال کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے. صرف اور صرف سید موسیٰ صدر کو اجازت تھی اور اساتذہ غور سے ان کے اشکالات کو سنا کرتے تھے. حوزہ علمیہ میں علماء کے درمیان یہ چیز اجتہاد کے اعلیٰ درجے پر فائز ہونے کی علامت ہوا کرتی تھی. وہ اجتہاد جو استنباط احکام کے جملہ معینہ علوم میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اور ان میں صاحب نظریہ ہونے کے بعد حاصل ہوتا ہے، جو نہج حوزہ علمیہ میں منہاج جواہری کے نام سے مشہور ہے، جو محقق اردبیلی اور شیخ انصاری جیسے گہری عمیق و دقیق نظر رکھنے والے علماء کا طریقہ رہا ہے. امام موسیٰ صدر فقیہ مجتہد ہونے کے ساتھ ساتھ زمانہ شناس بھی تھے اور ان سے اتنی ہی امیدیں وابستہ تھیں جتنی ایک علمی خاندان کے وارث سے ہونی چاہیے. سید موسیٰ نہایت ہی لطیف ادبی ذوق کے مالک بھی تھے. آج بھی ان کی بہنوں کو ان کے بہت سے اشعار یاد ہیں جو انہوں نے نجف اشرف کے قیام کے دوران اپنی ماں کے نام لکھ کر کم بھیجے تھے. اے لطافت و محبت کی پیکر ماں، جس کے بس نام سے میری روح کو سکون ملتا ہے، تیرے قدموں پہ اپنے آنسوؤں کا سیلاب بہا دوں. اے وہ جس سے میرا آغاز، جس پر میرا انجام، میرا انجام صرف اور صرف اسی کے ہاتھ میں ہے اور کسی کے نہیں. میری جان قربان اس پر جس نے مجھے زیور ہستی سے نوازا ہے. سید موسیٰ صدر نے 1956 میں شادی کرنے کا فیصلہ کیا. اس دوران ان کی عمر 28 برس تھی. ان کے استاد منوچہر خاکانی نے شیخ عزیز اللہ خلیلی کے گھرانے سے تعارف کرایا اور ان کی دختر نیک اختر پروین خلیلی سے سید موسیٰ صدر کا نکاح ہو گیا. اس طرح دونوں گھرانوں کے پرانے تعلقات اور گہرے ہو گئے. خداوند عالم کے فضل و کرم سے انہیں دو بیٹے اور دو بیٹیاں عطا ہوئیں، صدر الدین، حمید، حورا اور ملیحہ.
मूसा सदर का घराना ईरान में एक सियासी घराना था और वहाँ की सियासत में निहायत अहम किरदार अदा करके ईरान की हालिया तारीख में अपना एक मकाम हासिल कर चुका था। हालांकि कुम का कदीमी हौजवी तबका अपने खास नुक्ते नजर के मुताबिक हमेशा उलमा की सियासी सरगर्मियों का मुखालिफ रहा था, लेकिन आयतुल्ला सदर का घराना हमेशा सियासी सरगर्मियों के साथ ही पहचाना जाता था। इस तरह की बहुत सी मिसालें हैं। हमें आज भी याद है कि उलमा के घराने में अखबार, रिसाले, मैगजीन वगैरह नहीं पढ़े जाते थे, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं था। हम लोग पढ़ते थे, पहले हमारे वालिद पढ़ते थे, उस वक्त हम लोग बड़े छोटे थे। हमारी बड़ी बहन बताती हैं कि अखबार और रिसाले हमारे यहाँ बराबर पाबंदी के साथ आते थे। हमारे यहाँ के लोग खुद भी पढ़ते थे और लोगों को भी आगाह करते थे। जिस जमाने में फलस्तीन पर यहूदियों ने कब्जा करके फलस्तीनियों से उनकी सरजमीन छीन ली, तो वहाँ के अखबार पढ़ पढ़ के हमारे वालिद मदरसे के सहन में बेचैनी और इस्तराब की हालत में टहलते और गिरिया करते, और उसी गिरिया के आलम में दर्स देने जाया करते थे। रास्ते में लोग ताज्जुब से उन्हें घेर लेते और घबरा के पूछते, आगा क्या बात है? हमारे वालिद उन्हें हालात से आगाह करते थे। हमारे वालिद जमाने के साथ साथ जिंदगी गुजारते थे। मुजाहिदों और मुस्तसअफों की तारीख में उनके तमाम अहम मसाइल में बराबर के शरीक थे। जिस तरह इमाम रूहुल्लाह खुमैनी एक फकीह मुजाहिद थे जिन्होंने ईरान में इनकलाबी इस्लाम के जरिए दीनदारी की शुरुआत की और उसे नई हयात बख्शी जिसे तारीख भुला नहीं सकती, उसी तरह सैयद मूसा सदर के वालिद आयतुल्ला सदरुद्दीन सदर ने भी मुसल्ला इनकलाबी गिरोह की सरपरस्ती करके मुफाद शरीयत में अहम किरदार अदा किया है। आपकी तहरीक इमाम खुमैनी के 1963 में पहले कयाम यानी कयाम पुजदा खुरदाद से पहले थी, जिसमें फिदियान इस्लाम नाम के एक मुसल्लहा गिरोह ने ईरान में शहंशाही निजाम को खत्म करके इस्लामी हुकूमत बरकरार करने की खातिर पुरजोर कयाम किया था। इस तहरीक की क़यादत नवाब सफवी कर रहे थे। हौज़े इल्मिया कुम उस वक्त हैरत में पड़ गया जब आयतुल्ला सदरुद्दीन सदर ने नवाब सफवी की तहरीक की सरपरस्ती का ऐलान कर दिया। उस वक्त हौज़े इल्मिया के मराजे उलमा और असातेज़ा के दरमियान ये बहुत ही अजीब व गरीब बात समझी जाती थी कि आयतुल्ला सदर जैसा मरजे व किसी मुस्लिहा इनकलाबी गिरोह के साथ नजर आए जो हुकूमत का तख्ता पलटने, हुकूमती इदारों को बदलने और हुकूमती अहलकारों का सफाया करने और नए सिरे से एक इस्लामी हुकूमत के कयाम के लिए हुकूमत से रमज व राज हासिल करने में सरगर्म हो। आज ये बात पूरे ईरान में मशहूर है कि शहीद नवाब सफवी और शहीद अब्दुल हुसैन औहदी दोनों आयतुल्ला सदरुद्दीन सदर के मुकल्लिदीन में से थे। इसी तरह तंजीम फिदायीन इस्लाम का हर फर्द उनका मुकल्लिद था। फिदायीन इस्लाम हमेशा आयतुल्ला सदरुद्दीन सदर से राबते में रहते थे और ईरान में इस गहरे राबते की शोहरत आयतुल्ला सदरुद्दीन सदर की वफात के बाद हुई, जब उनकी मजलिस तरहीम में फिदायीन इस्लाम ने अपने मर्जा मुकल्लद की वफात का सोग मनाने का ऐलान किया। यही नहीं बल्कि सैयद मूसा सदर के जद्दे अमजद सैयद हुसैन तबातबाई कुम्मी ने भी आयतुल्ला सैयद अबुल हसन इस्फहानी की वफात के बाद आलम शियत की मरजियत संभाली और शाह रजा खान पहलवी अव्वल के खिलाफ जबरदस्त सियासी मोर्चा कायम किया। उस जमाने में मूसा सदर की उम्र 7 बरस की थी और बचपन के आलम में ये उनका पहला सियासी तजुर्बा था। जब शाह रजा खान पहलवी अव्वल ने पर्दे के खिलाफ मना हिजाब का कानून लागू करके ख्वातीन के लिए अवामी जगहों पर बेपर्दा आना लाजमी कर दिया, तो आयतुल्ला सैयद तबातबाई ने हौज़े इल्मिया के मुरव्वजा रविश के खिलाफ एक तारीख साज सियासी फतवा जारी किया। मना हिजाब की साजिश के खिलाफ हर तरह से मुकाबला आरई करना जायज है, चाहे इस राह में लाखों की जाने मिन जुमला खुद मेरी भी जान क्यों न चली जाए। इस फतवे के बाद अवाम का एक अजीम सैलाब उमड़ पड़ा। 1937 में एक अवामी तहरीक की सूरत में मशहद मुकद्दस की अवाम अपनी सियासी और दीनी रहनुमा की क़यादत में
سڑکوں پر نکل آئی اور امام رضا کے حرم میں ایک عظیم شان اجتماع ہوا. شہنشاہی فوج نے مداخلہ کی, مظاہرین پر بندوقیں چلا دی, یہاں تک کہ امام رضا کی زرہ کو بھی کافی نقصان پہنچا, جس کے بعد آیت اللہ سید طباطبائی کو حراست میں لے لیا گیا. اعتراض میں مشہد کے بہت سے مومنین نے مسجد گوہر شاد میں نماز کے بعد دھرنا دیا اور حکومت سے سید طباطبائی کی رہائی کی مانگ کی, لیکن اس بار بھی شاہی افواج نے نمازیوں کا قتل عام کیا. شہدا کے خون سے تحریک میں رنگ آ گیا. آخر کار سید طباطبائی کو رہا کرنا پڑا, لیکن شاہ نے انہیں رہا کر کے اپنی خاص حفاظتی دستے کی نگرانی میں عراق کی جانب جلا وطن کر دیا. لیکن دوسری عالمی جنگ کے بعد, جس کے نتیجے میں محمد رضا شاہ اپنے باپ کی جگہ تخت شہنشاہی پر قابض ہوا, موقع مناسب دیکھتے ہوئے آیت اللہ سید طباطبائی نے اپنی 7 سالہ جلا وطنی کے بعد مشہد لوٹ آئے. جس شہر جہاں جہاں سے ان کا قافلہ گزرا, استقبال میں لوگ اس طرح نکل آئے جیسے کوئی عظیم الشان مظاہرہ ہو رہا ہو. مشہد پہنچنے کے بعد سید طباطبائی نے شاہ کو سخت لہجے میں خط لکھا, جس میں انہوں نے منع حجاب کے قانون کو باطل قرار دینے کی ہدایت کی. امام موسیٰ صدر کے آبا و اجداد ایسے تھے جنہوں نے ایران کے دینی اور سیاسی گھرانوں کی تاریخ میں مرکزی کردار ادا کیا ہے. اسی پرورش نے سید موسیٰ صدر کی سیاسی شخصیت کو نکھارنے میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے, بلکہ ان کے کردار اور رفتار کی اہم بنیاد وہ قانون وراثت ہے جو انہوں نے اپنے آبا و اجداد سے ورثے میں پایا ہے, اور اسی لیے وہ معاشرتی اور سیاسی مسائل میں گہرائی سے دلچسپی لیا کرتے تھے. سید موسیٰ ہمیشہ سیاسی سوجھ بوجھ رکھنے والے علماء دین سے ایک خاص تعلق رکھا کرتے تھے. وہ اخبار اور رسالوں کا باقاعدہ مطالعہ کیا کرتے تھے. ایران کے سیاسی افراد سے مستقل رابطے میں تھے. مجھے علم نہیں کہ وہ خود کس حد تک ایران کی سیاست میں داخل تھے. وہ جدید رونما ہونے والے مسائل کو بہت اچھی طرح سمجھتے تھے. وہ صرف ایران کے سیاسی مسائل سے واقف نہیں تھے, بلکہ دوسرے ملکوں کے مسائل کا بھی گہرائی سے تجزیہ کیا کرتے تھے. سیاست اور جدید مسائل کے سلسلے میں اگر طالب علم کسی سے پوچھنا چاہتے تو وہ سید موسیٰ کے پاس ہی آیا کرتے تھے. مثال کے طور پر, حجاز میں کیا ہو رہا ہے, مصر کے کیا مسائل ہیں, عالم اسلام کے مسائل کیا ہے, جگہ جگہ کیا ہو رہا ہے. اور امام موسیٰ صدر گہری نظر رکھنے والے ایک سیاسی مفسر کی حیثیت سے ان مسائل کا تجزیہ پیش کیا کرتے تھے. عام لوگ بھی ان کے پاس آتے اور اس سلسلے کے ہر سوال انہی سے معلوم کیا کرتے تھے. وہ بھی بڑی محبت سے ان سے پیش آتے اور شوق سے انہیں جواب دیا کرتے تھے. سید موسیٰ کے تعلقات صرف طلاب سے ہی نہیں بلکہ معاشرے کے ہر طبقے سے ان کے تعلقات تھے, چاہے وہ تاجر ہو, سیاسی ہو, صحافی ہو یا کسی یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والا ہو. پچاسویں دہائی کی ابتدا میں ایران میں اسلامی تحریکوں کا آغاز ہو رہا تھا. ان میں 3 تحریکیں قابل ذکر ہیں. پہلی اور نمایاں تحریک نواب صفوی کی سربراہی میں ہدایان اسلام کی تحریک ہے, جس نے شہنشاہی نظام کے خلاف مقابلے کے لیے مسلحانہ رویش کو اپنایا اور انہیں بہت سے آپریشن میں کامیابی بھی ملی, جیسے کتروی, حجیر, رزما آرا جیسے آپریشن. اس تحریک کو کم کے بعد علماء کی حمایت بھی حاصل ہوتی تھی. ان میں سے سب سے بڑھ چڑھ کر سید موسیٰ صدر کے والد یعنی فدائیوں کے مرجع آیت اللہ صدر الدین صدر کی حمایت تھی. دوسری تحریک ایک خاص طبقے میں مخصوص تھی, جس میں علماء, دانشور اور خاص خاص افراد شامل تھے. حالانکہ اس تحریک میں علماء حضرات بھی تھے, لیکن غلبہ لبرل لوگوں کا تھا. تالکانی اور بازرگان بھی اس میں شامل تھے, اور آیت اللہ کاشانی کی حمایت کی بنا پر محمد مصدق کی تحریک میں دینی رنگ بھی پایا جاتا تھا. اس طرح ایک فکری اور اسلامی تحریک نرم رفتاری کے ساتھ خاص خاص حلقوں میں چل رہی تھی اور ابھی وسیع عوامی تحریک کی صورت اختیار نہیں کی تھی. امام خمینی کی تحریک بھی اپنے ابتدائی مراحل میں تھی اور ابھی انہوں نے مرجعیت کی ذمہ داری نہیں سنبھالی تھی. اس وقت کے حوزہ علمیہ کے سرپرست مرجع وقت آیت اللہ العظمیٰ سید بروجردی نے امام خمینی کو سیاسی اور حوزوی امور میں مشیر خاص کے طور پر انتخاب کیا تھا. امام خمینی حوزہ علمیہ کے اتحاد اور یکجہتی کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف آیت اللہ بروجردی کے فیصلوں کے حد تک ہی عمل کیا کرتے تھے.
اپنے طور پر سید موسیٰ تحریک فدائیان اسلام کے سربراہ نواب صفوی کے ساتھ گہری عقیدت کا اظہار کیا کرتے تھے، ان کے انقلابی افراد کا خاص احترام کرتے اور ہمیشہ ان کی حمایت کیا کرتے تھے، لہذا ان کے والد کا مکان ان خاص مقامات میں سے تھا جہاں نواب صفوی کے افراد اطمینان میں جایا کرتے تھے۔ سید صدر نے ڈاکٹر محمد مصدق اور آیت اللہ کاشانی کی پیٹرول نیشنلائزیشن تحریک کی کامیابی میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ صدر خاندان کے ڈاکٹر مصدق کے ساتھ بھی گہرے تعلقات تھے، لیکن سید موسیٰ صدر اور امام خمینی کے تعلقات ایک استاد اور شاگرد جیسے تھے۔ وہ آیت اللہ خامنئی، آیت اللہ شہید بہشتی، آیت اللہ مطہری کے ساتھی اور آقائے رفسنجانی کے استادوں میں سے تھے۔ آیت اللہ مطہری کے ساتھی اور آقائے رفسنجانی کے استادوں میں سے تھے، اور یہ سب کے سب انقلاب اسلامی ایران کے سربراہوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اسی زمانے میں ایران میں کمیونسٹ فکر رکھنے والی حزب توداہ کی سرگرمیاں اپنے عروج پر تھی، اور کمیونسٹ فکریں ایران میں بری طرح پھیلی ہوئی تھی۔ اس وقت حزب توداہ کمیونسٹوں کی سربراہی کر رہی تھی، وہ لوگ بڑے پیمانے پر کام کر رہے تھے، خاص طور پر دوسری عالمی جنگ کے دوران انہیں متفقین کی حمایت بھی حاصل ہو گئی، کیونکہ شاہ ایران جرمن کی طرف مائل تھا، تو متفقین نے حزب توداہ کو کھلی چھوٹ دے دی کہ وہ جرمن کے خلاف جم کر کام کرے۔ اسی دوران حزب توداہ کو بہت کامیابی حاصل ہوئی اور کافی طاقت میں بھی آ گئے۔ انہی دنوں سید موسیٰ صدر یونیورسٹی میں پڑھ رہے تھے، اور کمیونسٹوں کی سرگرمیاں یونیورسٹی کے طالب علموں میں اتنی زیادہ تھیں کہ وہاں کی عام فضا دین کے خلاف کچھ اس طرح ہو گئی تھی کہ دیندار طالب علم اپنے دینی رجحانات کو ظاہر نہیں کرتے تھے۔ حوض علمیہ کے ابھرتے ہوئے جوان علماء کمیونسٹ حزب توداہ کے بڑھتے ہوئے رسوخ سے بہت فکر مند تھے۔ دوسرے علماء بھی اس واقعے سے پریشان تھے، لیکن روایتی طرز کے علماء جوان طبقے کو کانے نہیں کر سکتے تھے، اسی لیے وہ مقابلے کے لیے لان و نفرین و نفرت، یہاں تک کہ ہاتھا پائی کی روش کو اپناتے تھے، لیکن سید موسیٰ صدر اور شہید بہشتی جیسے علماء جوانوں کے ساتھ زندگی گزار چکے تھے اور سمجھتے تھے کہ ان افکار کا مقابلہ تفہیم و تفاہیم، بحث و مباحثات سے ہی کیا جا سکتا ہے، فکر کا مقابلہ فکر سے ہی کیا جا سکتا ہے۔ سید موسیٰ نے اس مقابلے میں آنے سے پہلے مارکسزم کی ساری اہم کتابوں کا دورہ اور مجموعہ خریدا اور سب کا بغور مطالعہ کیا۔ میرے پاس بھی مارکسزم کی کافی کتابیں تھیں جنہیں شہید مطہری مجھ سے مطالعے کے لیے لے جایا کرتے تھے تاکہ ان کے افکار اور نظریات کا تجزیہ کر کے ان کا مدلل جواب دے سکے۔ اسی بنا پر سید موسیٰ صدر اور شہید بہشتی یونیورسٹی کے طلاب کے ساتھ اتحاد و اتفاق پر زور دیتے تھے اور یونیورسٹی میں پھیلے ہوئے مارکسزم کے روک تھام کے لیے فکری اور علمی مقابلہ آرائی ضروری سمجھتے تھے۔ یونیورسٹی میں سید موسیٰ صدر اور ان کے حوزے اور اکیڈمی کے ساتھی سید محمد حسینی بہشتی کے وجود سے اسٹوڈنٹس کی اسلامی تنظیموں کو بے حد تقویت ملی، کیونکہ یہ دونوں انہیں کی زبان میں بحث و مباحث کے ہنر کو بہت اچھی طرح جانتے تھے۔ سید موسیٰ صدر اور شہید بہشتی حوزے علمیہ کے ابھرتے ہوئے ان جوان علماء میں سے تھے جو یونیورسٹی کے طالب علم اور دانشوروں کے ساتھ اتحاد و یکجہتی کے خواہاں تھے، اسی لیے یہ دونوں اسٹوڈینٹس کی جانب سے منعقد ہونے والے ہر جلسے میں اور اجتماع میں باقاعدہ شریک ہوا کرتے تھے۔ اسی طرح سید خسرو شاہی اور دوسرے لوگ بھی تھے۔ ہم بھی اپنی جانب سے یہ چاہتے تھے کہ حوض علمیہ سے ہمارے تعلقات استوار ہو، اسی لیے ہم لوگ گروپ بنا کر کئی بار علامہ طباطبائی کے پاس علمی گفتگو کرنے کم جایا کرتے تھے۔ شیعہ علماء دین کے خلاف جادو اور کرتب کے پاسبان نامی کمیونسٹ کتاب کے منتشر ہونے سے حوزہ علمیہ میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی۔ کتاب ہاتھوں ہاتھ بکنے اور بار بار چھپنے لگی۔ اس انحراف سے مقابلے کے لیے حوزہ علمیہ میں ایک ہنگامی اجتماع ہوا جس میں سید موسیٰ صدر، سید محمد بہشتی اور بہت سے جوان علماء شامل تھے۔ تو یہ پایا کہ جلد از جلد اس کا مناسب جواب دیا جائے۔ جی ہاں، علماء کے خلاف جادو اور کرتب کے پاسبان نامی کتاب کمیونسٹوں نے چھپوا کر منتشر کی، جس پر اس زمانے میں شہید مطہری نے بہت اچھا جواب لکھا۔ شہید مطہری نے اپنے کچھ ساتھیوں من جملہ سید موسیٰ صدر کے ساتھ مل کر اس کتاب کا مدلل جواب لکھا۔ بہرحال سید موسیٰ کے پاس وہ اہلیت بھی تھی
اور ان کے پاس وسائل بھی فراہم تھے جو کہ ہمارے پاس اتنے نہیں تھے، وہ سہولتیں نہیں تھی جو ان کے پاس تھی۔ سید موسیٰ صدر نے حوزہ علمیہ قم کے اپنے بہت سے رفقا سے ایک دینی رسالہ جاری کرنے کی تجویز رکھی اور اس سلسلے میں ہر طرح سے تعاون کرنے کا وعدہ بھی کیا، لیکن حوزہ علمیہ کی روایتی فضا جہاں اخبار میگزین پڑھنا عیب سمجھا جاتا تھا، ایسے کاموں کو برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ علم دین کے طالب علم کا اخبار یا میگزین پڑھنا اس کی تقویٰ سے دوری اور ایمان کے کمزور ہونے کی دلیل سمجھا جاتا تھا۔ ایسے ماحول میں اگر کوئی اخبار یا میگزین نکالنے لگے تو اس کے تقوی اور ایمان کا کیا حال ہوگا؟ ایسے ماحول میں اس کام کی ذمہ داری لینا ایک خاص ہمت اور جرات کا کام ہے۔ آخرکار آیت اللہ العظمیٰ بروجردی کی حمایت سے 1958 میں مکتب اسلام نامی پہلا اسلامی اور حوزوی رسالہ منتشر ہوا۔ رسالے کے نکلتے ہی ہر طرف سے آیت اللہ بروجردی کے پاس اعتراض میں خطوط آنے لگے تاکہ رسالے کی اشاعت بند کر دی جائے۔ آقا شریعت مداری سید موسیٰ صدر کو بہت مانتے تھے اور ان کی بہت سی امیدیں ان سے وابستہ تھی، اس لیے انہوں نے حوزہ علمیہ کے رسالے کی اشاعت کے لیے ترغیب دلایا اور موسیٰ صدر نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر حوزہ علمیہ کے رسالہ مکتب اسلام کی بنیاد رکھی۔ مضامین کی فراہمی میں حوزہ علمیہ کے بہت سے علماء اور فضلاء نے حصہ لیا اور اس طرح رسالے کی اشاعت اور مقبولیت میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا گیا۔ سید موسیٰ صدر کو 4 زبانوں میں یعنی عربی، فارسی، انگلش اور فرینچ میں مکمل عبور حاصل تھا، اسی لیے انہیں مضامین کی تصحیح، تصدیق اور اس کی حوزہ علمیہ کے شایان نشان علمیت اور افادیت کے پرکھنے کا اہم کام سونپا گیا۔ ہم لوگ رسالہ مکتب اسلام کے ذریعے سید موسیٰ صدر کی شخصیت سے آشنا ہوئے۔ یہ رسالہ سچ میں اسلامی تعلیمات کا ایک عظیم مکتب تھا جو 50-60 کی دہائی میں ہر مہینہ فارسی زبان میں نکلتا تھا۔ واقعاً اپنی نوعیت میں منفرد رسالہ تھا۔ حوزہ علمیہ کے کچھ جوان اور روشن فکر علماء جدید طرز پر جوانوں کے لیے اسے نکالتے تھے اور میں خود اسی رسالے کے ذریعے سید موسیٰ صدر کی شخصیت سے واقف ہوا۔ امام موسیٰ صدر حیات تحریریہ کے صدر تھے اور وہ خود زیادہ تر اسلامی اقتصاد کے بارے میں لکھا کرتے تھے اور یہ ہم جیسے جوانوں کے لیے بہت تعجب خیز بات تھی، کیونکہ ہم نے نہیں دیکھا تھا کہ ایک عالم دین مثال کے طور پر اکنامکس کے بارے میں گفتگو کریں اور اسلامی اکنامک سسٹم کو بیان کریں۔ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اکنامکس میں اسلام کا بھی کوئی نظریہ ہے، وہ بھی اس قدر وسیع، جامع اور مستحکم۔ رسالہ مکتب اسلام میں اعتقادی، تاریخی، اخلاقی، تفسیری وغیرہ جیسے کئی قسم کے موضوعات پر اسلامی مضامین پائے جاتے تھے، لیکن سید موسیٰ صدر نے اپنے مضامین میں اسلام کے اقتصادی نظام کو زیادہ توجہ دی ہے اور ان کے ان مضامین کی بنا پر آیت اللہ ڈاکٹر مرتضیٰ مطہری نے انہیں بہت سراہا ہے۔ شہید مطہری رسالہ مکتب اسلام کے مضامین کو بڑے غور اور تحقیقی نظر سے دیکھا کرتے تھے، بہت سے مضامین پر اپنے حاشیے بھی رقم کرتے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ اسلامی نظام اقتصاد کے سلسلے میں زمانے کے تقاضوں کے مطابق ان مباحث کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے جو مضامین سید موسیٰ صدر نے اپنے سلیس، سادہ اور رواں قلم سے تحریر کیے تھے، انہیں شہید مطہری نے بہت سراہا، کیونکہ اس قسم کے مضامین اس دور میں بالکل نئے تھے اور شدید ضرورت محسوس کرنے کے باوجود کوئی بھی اس قسم کے موضوع پر قلم اٹھانے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ سید باقر الصدر نے اسلامی اقتصاد میں مضامین اس وقت تحریر کیے جبکہ ابھی شہید باقر الصدر نے اپنی کتاب اقتصاد انہ نہیں لکھی تھی۔ اس طرح سے سید موسیٰ صدر حوزہ علمیہ کے وہ پہلے عالم دین تھے جنہوں نے اس وقت سوشلزم کے بڑھتے ہوئے انحراف کو روکنے کے لیے اقتصاد میں اسلامی نقطہ نظر کو دیگر مکاتب فکر سے موازنہ کرتے ہوئے مدلل انداز میں پیش کیا۔ رسالہ مکتب اسلام کی بنیاد رکھنے کے کچھ ہی مہینوں بعد
سید موسیٰ صدر لبنان کے رہنما سید عبدالحسین شرف الدین کی دعوت پر ایران سے لبنان ہجرت کر گئے۔ 1959 میں سید موسیٰ صدر کے لبنان میں قیام کے ساتھ ایران میں امام خمینی کی تحریک میں نیا موڑ آیا۔ 1963 میں وسیع پیمانے پر ایک عوامی قیام کا آغاز ہوا جو قیام خورداد کے نام سے مشہور ہے، جس کے بعد امام خمینی کو جلا وطن کر دیا گیا۔ اس کے باوجود سید موسیٰ صدر کا رابطہ اپنے استاد سے نہ ٹوٹا، بلکہ شیعہ اسلامی مجلس اعلیٰ کا دفتر لبنان کے شہر ہاضمیہ میں ایران کا مرکز بن گیا۔ لبنان، خاص کر بیروت میں شاہ ایران کی خفیہ ایجنسی کے خلاف سید موسیٰ صدر کی خاموش جنگ انقلاب اسلامی کی کامیابی کی جد و جہد کی اہم کڑی ہے، جس کے پوشیدہ حقائق سید موسیٰ صدر کے اغوا ہو جانے سے سامنے نہ آ سکے، ورنہ آیت اللہ خامنئی، شہید بہشتی اور شہید مطہری کی طرح ایران کے اسلامی انقلاب کے اہم رہنماؤں میں سر فہرست سید موسیٰ صدر کا بھی نام ہوتا۔ ایسے لوگ کم ہیں جنہوں نے سید موسیٰ صدر کی شخصیت کے ہر پہلو کو صحیح سے سمجھا ہو۔ نہ جانے کتنے مسافر نہ پا سکے منزل ایک آفتاب کے بے وقت ڈوب جانے سے۔